बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद हसीब। नाज़रीन, आज बहुत बोझिल दिल के साथ मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं और हुकूमती बेहिसी अपने पीक के ऊपर है। और पिम्स हॉस्पिटल में आज एक अफसोसनाक तरीन इतलात सुबह को आती हैं और वो ये थी कि 6:38 के ऊपर जी पिम्स में आग लग जाती है। चिल्ड्रन वार्ड के अंदर जो नर्सरी है जहाँ पे बच्चों को इंक्यूबेटर्स में रखा जाता है ताकि वो सांस वगैरह जिनको कोई इशू हो रहा है तो वो प्रॉपर तरीके से लिया जा सके। अब कोई ये कह रहा है, कुछ इतलात ये है कि एसी डक्ट में कोई इशू हुआ था या फिर कोई कंप्रेसर फट गया। बहरहाल जो भी हुआ, आग जी लग गई और वहां पे कोई मैकेनिज्म नहीं था कि इसको किस तरह से टैकल करना है। फायर एग्जिट स्ट्रेटजी क्या है, जो कि प्लान होता है हर जगह। कोई छोटी से छोटी बिल्डिंग भी होगी भाई, वहां पे भी फायर एग्जिट प्लान जो है वो बनाया जाता है और जब ये डिजाइन किया जाता है बेसिकली ये चीजें उसमें शामिल होती हैं। लेकिन यहाँ पे पता नहीं जी किस अजीब किस्म के हिसाब चल रहे हैं। ऑटो पायलट के ऊपर घटिया निज़ाम ये जो चल रहा है, फरसूदा निज़ाम की वजह से, जो मोहसिन नकवी साहब कहते हैं ना कि ये कोलैप्स कर चुका है, वाकई कर चुका है। और ये एक ऐसी लाश है जिसको घसीटने की कोशिश की जा रही है और यहाँ पे मासूम 14 जानें जो है वो चली गई और कोई उनको बचाने वाला नहीं था। माँ बाप आहें भरते रह गए, सिसकियां लेते रह गए, लेकिन बचाने वाला कोई नहीं था। और बाकायदा तौर पे कोशिश की जा रही थी कि भाई किसी तरीके से यहाँ पे घुसा जाए। वो कमरा तक लॉक था, वो खुल नहीं था रहा। अब पता नहीं वहां पे आलात मौजूद थे या नहीं थे, फायर एक्सटिंग्विशर्स जिनकी मदद से आग बुझाई जाती है थे तो पता नहीं, उनको चलाने वाला अमला नहीं था। और अजीब किस्म की एक सूरत हाल चल रही थी। सिर्फ एक बच्चा बच पाया, वो भी उसकी खाला ने जी निकाल लिया और इसमें बाकी किसी का तो कोई काम करने की किसी ने जहमत ही नहीं ना की और हर किसी ने अपनी जान बचाने की है कि मैं बच गया हूं, बाकी ठीक है। अब भाई वो जो मासूम बच्चे इस दुनिया में अभी आए थे चंद दिनों के, जिनकी अपनी कोई शनाख्त नहीं थी, जिनका अपना कोई नाम नहीं था, वो अपनी माँ के नाम से पहचाने जाते थे, जिन्होंने आज तक दुनिया में कुछ देखा ही नहीं था अभी उन मासूम फूलों ने, तो उनकी जान किसी जालिम ने नहीं बचाई और हर कोई जी आबोताब मची हुई है और निकल गया। और बस इसी तरीके से ये वाकया हो जाता है और बच्चे 14 बच्चे आग के अंदर झुलस गए और वो दुनिया से जी चले गए। ये एक ऐसी दर्दनाक दास्तान है जिसको सुनते हुए आपके रोंगटे 100% खड़े होंगे। आप में से बहुत से लोग साहिब औलाद होंगे तो एक दफा आप सोच के तो देखें, आपकी रूह कांप जाती है। और जब फायर ब्रिगेड को बुलाया जाता है तो एनी शाहिदीन के मुताबिक वो कोई 25-30 मिनट तो आते ही नहीं है। वो भी ऐसी कोई घटिया किस्म की एक उनका सिस्टम चल रहा है ना कि भाई जहां आग लग जाती है यहाँ पे ऐसे ही होता है। कहीं पे पुलिस को भी फोन करके बुलाया जाए ना, 15 पे कॉल करे कि जी फलाना वाकया हो रहा है, घंटे से पहले तो आएंगे ही नहीं, मतलब उतनी देर में कत्ल हो जाए, कुछ भी हो जाए, इन लोगों ने नहीं आना। और यहाँ पे कोई एग्जिट किस्म की स्ट्रेटजी थी ही नहीं। वहां पे आके बाकायदा तौर पे दीवारें चढ़ी जा रही हैं, खिड़कियां तोड़ी जा रही हैं। इस सब में जो टाइम वेस्ट हुआ, और ये आपको पता है कि ये तो मिनटों की गेम होती है भाई, इनफैक्ट सेकंडों की गेम होती है। तो ये सारी जी सूरत हाल बनी और वो बच्चे तो खैर दुनिया से चले गए। बाकी किसी को कुछ हुआ या नहीं हुआ, हॉस्पिटल के अमले को, माओ की गोदे उजड़ गई और वहां पे जो माएँ हैं वो रो रही थी, आहें भर रही थी, सिसकियां दे रही थी, बद्दुआएं दे रही होंगी इस निज़ाम को और इन हुक्मरानों को जी, जिनकी ये हालत है कि एक हॉस्पिटल है भाई, पिम्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, वहां पे इतना घटिया किस्म का निज़ाम है, कोई चीज ही नहीं मौजूद है। एक मैं सुन रहा था, एक वालिद थे, उन्होंने कहा जी कि 4 साल के बाद मेरा बेटा पैदा हुआ और वो आग की नजर हो गया। एक जो फहीम अख्तर मलिक साहब हैं, सीनियर सहाफी हैं, वो फरमा रहे थे कि किसी को 12 साल के बाद जी उसकी औलाद हुई थी। तो आप यहीं से अंदाजा लगा लें उनके कर्ब का, उनके दुख का किस हद तक होगा। और जो माएँ हैं वो ये बेचारी कहती फिरती कि जी हमें अपने बच्चों के टुकड़े ही ला दो, उनके चेहरे ही दिखा दो, जो बॉडीज है वो ही दे दो, वो भी नहीं दी जा रही थी। तो इस किस्म की जी एक सूरत हाल चल रही है। जो ईडी साहब है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब, वो आते हैं और वो अजीब फजूल किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। मतीउल्लाह जान साहब ने अच्छा सा ग्रिल किया और ठीक किया। वो कह रहे थे कि जी आपका कोई निज़ाम ही नहीं है। मेन गेट से उनको एंट्री दिलवा रहे हैं, चिल्ड्रन वार्ड की तरफ ही एंट्री दिलवाते हैं ताकि वो टाइम भी वेस्ट ना होता। भाई ये एक ऐसी इमरजेंसी की सूरत हाल होती है, इवन सेकंड मैटर्स। तो ये भी सूरत हाल को टैकल करने के लिए भाई कोई प्लान होना चाहिए, कोई स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इतना बड़ा हॉस्पिटल आप लोग खोल के बैठ गए हैं और पता आपको कुछ नहीं है, अल्लाह वास्ते बस चीजें चलती जा रही हैं। और उसके बाद जी अजीब किस्म की ब्रेकिंग चलाई जाती है कि जी वजीर आजम ने हंगामी इजलास बुला लिया। भाई हमने चाटना है इस हंगामी इजलास को कि जी वो एक खबर चली कि नवाज शरीफ ने जी बड़े दुख का इजहार किया है। ओ भाई दुख का इजहार किया ये तो मैं कर सकता हूँ, आप करेंगे? आप तो हुक्मरान है इस मुल्क के,
آپ نے کوئی کام نہیں کرنا ہے, صرف دکھ کا اظہار ہی کرنا ہے, بیٹھ کے صرف وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھنا ہے, یا 3 دفعہ کا وزیر اعظم بننے کی آپ میں صرف خواہش تھی کشمیر کا مجھے وزیر اعظم بنا دو. کام شام کسی نے نہیں کرنا, آپ کی حکومت ہے, آپ کے بھائی کی حکومت ہے, اور اتنی گھٹیا قسم کی مینجمنٹ ہے اس ہاسپٹل کی کہ وہاں پہ چیزیں ہی نہیں چلتی ہیں. بہرحال یہ ہوتا ہے. اور پھر اچانک سے جی ایک اپڈیٹ آئی کہ سیکٹری ہیلتھ جو ہے جی ان کو معطل کر دیا گیا. یہ اس قسم کے کارنامے ہی ہوتے رہتے ہیں, یہ موتریاں کھیلتے ہیں, یہ چند دنوں میں دیکھیے گا پھر بحال ہو جائیں گے. ہم بھی جب کسی اور ٹاپک کی طرف جائیں گے یہ صورتحال ہو جائے گی, اور ہمارا بھی قصور ہے. میں اپنے آپ کو بھی اس سے کون سا کوئی بات سمجھتا ہوں کہ جس طرح کی آواز اٹھانی چاہیے, جو چیزیں ہونی چاہیے وہ اس ملک میں نہیں ہو رہا. اگر آواز اٹھائی ہوتی ہے اپنے حق کے لیے, لوگ کھڑے ہوتے تو بھائی ایک اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ 14 جانیں چلی جائیں اور کوئی کسی کے کان پہ جوئی نہیں رینگ رہی ہے. مطلب ایسی بے شرمی کے ساتھ اس کو ٹیکل کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے. وہ مصطفیٰ کمال صاحب آتے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, جیو ٹی وی کے اوپر, جی میں نے ان کا بیپر سنا, وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ ذرا 2 گھنٹے دیں میں آپ کو کارکردگی بتاؤں گا. یہ کارکردگی ہے آپ کی. اور اس کے علاوہ جو طلال چودھری صاحب ہے وہ اپنی شوئیاں مارنے میں لگے ہیں کہ جی 6 منٹ میں جو ہے وہ فائر بریگیڈ آ گئی اور سارے معاملات ہو گئے. ہم نے تو فیکٹس کو دیکھنا ہے. بھائی فیکٹس یہ ہے کہ معصوم بچوں کی جان گئی ہے اور آپ کی منسٹری کے انڈر گئی ہے, منسٹری آف ہیلتھ کے اندر گئی ہے. خیر طلال چودھری صاحب تو وزارت داخلہ سے تعلق رکھتے ہیں لیکن آپ کی حکومت تو ہے نا. اور مصطفیٰ کمال صاحب جی آگے وہ عجیب و غریب قسم کی, میں جی ابھی کراچی سے آیا ہوں تو میں 12 ربیع الاول کے سلسلے میں گیا تھا, ٹھیک ہے چلے ان کا تعلق ہے وہاں سے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ میں نے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کر دیا. بھائی کیا احتساب کے لیے, آپ ریزائن کریں, آپ کی منسٹری کے نیچے بھائی یہ چیزیں ہوئی ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں تھا. 1 سال سے اوپر ہو گیا آپ کو منسٹر آف ہیلتھ بنے, تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس ہاسپٹل میں کون کون سی کمیاں چل رہی ہیں, مشینری نہیں ہے, اور اگر کوئی ہے تو وہ فعال نہیں ہے, کس قسم کے مسائل لوگوں کو بھگتنے پڑ رہے ہیں آ کے. ہی نیڈس ٹو ریزائن ایٹ دا فرسٹ پلیس. تو یہ بھی ماشاءاللہ سے ہوا نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ تو ہے ہی نہیں نا کوئی مورل, کسی کا ضمیر تو ملامت ہی نہیں نہ کرتا, مورالٹی ہے ہی نہیں اس ملک کے اندر, تو وہ بھی بس یہ کہتے پھر رہے ہیں اور ایسے ہی الجھ رہے تھے ایک والد کے ساتھ, جی آؤ ادھر آؤ میں سنتا ہوں آپ کی, وہاں پہ آپ کھڑے ہو کے تصویریں بنوا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ ان کی جو لونڈا لپاڑا ٹیم ہے وہ بھی آئی ہوئی تھی, وہ جی وارڈ میں جا رہے ہیں, ایسے تصویریں بن رہی ہیں, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. بھائی کیا سوا آپ لوگوں کی کارکردگی ہے, یہ آپ لوگ حکومت کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو سینس ہی کوئی نہیں ہے. اور عجیب قسم کی جی چیزیں سننے میں آ رہی ہیں. اور جیسے ہی وہ آگے انہوں نے پروٹیسٹ کرنا شروع کیا ایک صاحب نے, تو یہ ادھر سے بس 9-2-11 ہو گئے اور حکومت کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی ہے جس طرح کی سچویشن اس وقت پیدا ہوئی ہے. اور انفیکٹ جی یہ ایک صحافی نے ان سے سوال کیا, انہوں نے کہا جی کہ پتہ نہیں آپ کو 2-2.5 سال ہو گئے, انہوں نے کہا جی کہ 2-2.5 سال اگر مجھے ہو گئے ہیں تو آپ مجھے شوٹ کر دیں. اس قسم کی بھائی یہ جو ڈرامے بازی ہے نا, یہ کرن ارجن والی ایکٹنگ ادھر نہ کریں, ایک سیریس صورتحال چل رہی ہے. خیر میڈیا کی آمد و رفت ادھر لگی ہوئی ہے, لیکن بھائی جن کے لوگ چلے گئے ہیں یہ تو وہی اس دکھ اور کرب کو جانتے ہیں نا کہ کیا سچویشن اس وقت چل رہی ہے. اور ان کے گھروں میں تو قیامت آ گئی ہے. کسی کے گھر پہ بیٹا یا بیٹی آتے ہیں وہ بہت خوش ہوتا ہے اور مٹھائیاں ہر جگہ بانٹی جاتی ہیں, اور بہت ایک زندگی کا اگلا سٹیپ ہے جو آپ ایک نئی سیڑھی کے اوپر چڑھ جاتے ہیں. لیکن وہ معصوم بچے جن کی اپنی کوئی شناخت نہیں تھی, نہ وہ خود جا سکتے تھے, اور آپ حساب لگا لیں جو لوگ چل نہیں سکتے ہوتے یا جو ویل چیئر کے اوپر موجود ہیں, خدا نہ خواستہ اگر وہاں پہ بھی کہیں ایسی چیز ہو جائے تو کس طرح سے اس چیز کو ٹیکل کیا جائے گا. اور اس حکومت کے پاس تو کوئی پلان نہیں ہے جی, یہ صرف اپنی ٹک ٹاک کے بنانے پہ لگے ہوئے ہیں. مریم نواز صاحبہ کو بہت شوق ہے نا ہر جگہ تصویریں لگوانے کا, قبرستان کے باہر بھی تصویریں لگ رہی ہیں, ریڈیو کے باہر بھی تصویریں لگ رہی ہیں, مطلب یو نیم ایوری تھنگ جہاں پہ ان کی تصویریں لگی ہوں یہاں پہ تصویریں لگائیں. پیمس کے باہر نا وہ جو چلڈرن وارڈ ہے نا, یہاں پہ لکھیں جی کہ یہ لوگ ہیں اس کے ذمہ دار. مصطفیٰ کمال صاحب کی لگائیں, وزیر اعظم صاحب کی لگائیں, اور بھی لوگوں کی لگائیں جن کے انڈر ہیلتھ منسٹری کے اندر ہی آتے ہیں نا, ای ڈی کی بھی لگائیں, تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ وہ لوگ ہیں جی یہ کارنامہ سر انجام دینے والے. بہرحال جی یہ ایک صورتحال ہے. اور جو چیف کمشنر صاحب ہے وہ فرما رہے تھے کہ 24 گھنٹے کی ڈیڈ لائن ملی ہے, تو دیکھتے ہیں جی 24 گھنٹے کے اندر کون سا یہ سپ جو ہے وہ اپنی پٹاری سے نکالتے ہیں. اور احتساب کے لیے جی انہوں نے پیش کر لیا, احتساب کے لیے میرے خیال میں تو وزیر اعظم کو بھی آنا چاہیے اور جاگے اکیلے سے معافی مانگے پیرنٹس سے, اور پھر ان سے پوچھیں کہ بھائی یہ دادرسی کس طرح سے ہو سکتی ہے. اب آبویسلی بچے تو واپس نہیں آنے ہیں کسی طریقے سے, لیکن جس طرح بھی سیٹسفائی ہوتے ہیں بھائی ان کو کرنا چاہیے. اور یہ حکومت آج سے کوئی 4-6 دن پہلے ہی شوئیاں مار رہی تھی, جو عمران خان صاحب کا معاملہ ہوا تھا نا کہ جی پیمز میں تو بہترین سہولیات ہے, شفا نہیں لے کے جانا, یہاں پہ لے آئیں گے اور یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو جائے گا. وہاں پہ اینجیوگرافی کی مشین نہیں چل رہی تھی اور آج یہاں پہ بچے جھلس کے دنیا سے چلے گئے ہیں. تو شرمناک اس فرسودہ نظام کے لیے یہ ایک ایسا ایک تماچا ہے ان کے منہ کے اوپر, ان کی گورننس کے اوپر, کہ روتے ہیں یہ صوبے بنانے ہیں جی, ایڈمنسٹریٹو یونٹس اور ہونے چاہیے. 27 کلومیٹر کا اسلام آباد آپ سے ہینڈل نہیں ہوتا, تو آپ لوگ صوبے بنائیں گے, آپ جیسے نااہل لوگ بنائیں گے. بہرحال جی
میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے، اور بھی خبریں جو ہے وہ موجود تھی، لیکن فی الحال میرا کوئی دل نہیں کر رہا ہے آپ کو کچھ اور بتانے کو. یہ جی اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.